ملاحظہ فرمائے حضرات، سارے جہاں میں رسوا ہندوستان ہمارا، سارے جہاں میں رسوا ہندوستان ہمارا، ہم اس کے چیل کوے یہ بے زباں ہمارا، ہم اس کے چیل کوے یہ بے زباں ہمارا، پربت وہ سب سے اونچا اب منہ چھپا رہا ہے، پربت وہ سب سے اونچا اب منہ چھپا رہا ہے، اور ہم پہ ہنس رہا ہے وہ پاسباں ہمارا، اور ہم پہ ہنس رہا ہے وہ پاسباں ہمارا، مذہب سکھا رہا ہے آپس میں بیر رکھنا، مذہب سکھا رہا ہے آپس میں بیر رکھنا، ہندی تو ہم نہیں ہیں ہندوستان ہمارا، ہندی تو ہم نہیں ہیں ہندوستان ہمارا، مٹ کر رہے گی ہستی دنیا سے اب ہماری، اب منہ چھپا رہا ہے دور زماں ہمارا، مٹ کر یونان و مصر و روما سب مٹ گئے جہاں سے، اب جلد ہی مٹے گا توبہ توبہ، اب جلد ہی مٹے گا نام و نشاں ہمارا، کس کو سنائے گنگا عظمت کی داستانیں، کس کو سنائے گنگا عظمت کی داستانیں، ہے ڈاکوؤں کا ہمسر اب کارواں ہمارا، ہے ڈاکوؤں کا ہمسر اب کارواں ہمارا، دنیا سے ہم الگ ہیں دنیا الگ ہماری، ذلت ماں ذلت ماں اب ہے پیرو جواں ہمارا، اے آب رود گنگا دھو دے گناہ ورنہ، ڈوبے گا ہم کو لے کر وہم و گما ہمارا، چاروں طرف سے پہم ہے لعنتوں کی بارش، اب آسمان خود ہے نوحہ گناہ ہمارا، انسانیت کے دشمن فرقہ پرست سارے، اب چھوڑ دے خدا را ہندوستان ہمارا، اب چھوڑ دے خدا را، اب چھوڑ دے خدا را ہندوستان ہمارا، چاروں طرف سے پہم ہے لعنتوں کی بارش، اب آسمان خود ہے نوحہ گناہ ہمارا، لیکن فرقہ پرست ظالم فستائی کہہ رہے ہیں، آسان نہیں مٹانا نام و نشاں ہمارا، آسان نہیں مٹانا نام و نشاں، ماخوذ روز ہوں گے اب ہم عدالتوں میں، کیا کوئی بگاڑ لے گا دور زماں ہمارا، سب رہبران ملت سب رہبران ملت ثابت ہوئے منافق، ثابت ہوئے منافق، اور سب کے سامنے ہے چہرہ آیا ہمارا، اب تو سبھی ہے واقف بدنیتی سے اپنی، گلزار اب کہاں ہے گلزار جاں ہمارا، اب گوڈ سے ہے ہندوستان میں یارو، اب گوڈ سے ہے ہندوستان میں یارو، وہی راہ بنا ہوا ہے شاہ جہاں ہمارا، گلزار کوئی محرم اپنا نہ ہو سکے گا، اب ہم اب سب سمجھ چکے ہیں کذبِ نہاں ہمارا۔